Story time. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सबका? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या हो रहा है आजकल? क्या हो रहा है सोनिया? मेरे अब एग्ज़ाम्स होंगे, मैं अब लर्निंग कर रही हूँ। अच्छा, आजकल पढ़ाइयाँ हो रही हैं। और आयशा, आप क्या कर रही हो? मैं कोई और एक्टिविटी नहीं है, सिर्फ पढ़ाई हो रही है, उसके अलावा कुछ नहीं करते? कोई ड्राइंग्स, कुछ लिखना, कोई राइटिंग? स्टोरीज़ राइट करती हो। स्टोरीज़ राइट करती हो। ओके, आज की जो हमारी स्टोरी है वो उन लोगों के बारे में है जो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपनी नेकियों को लोगों को दिखा दिखा के करते हैं, और इसके पीछे उनका ये मकसद होता है ताकि लोग ये समझें कि ये लोग कितने अल्लाह ताला को मानते हैं या अल्लाह ताला की इबादत करते हैं। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो नेक अमल इसलिए करते हैं ताकि सिर्फ खुदा ताला को पता हो और क़यामत के दिन वो अल्लाह ताला से उसका अजर ले सकें। तो ऐसे ही लोगों के बारे में जो स्टोरी जो है वो मलफूज़ात में बयान की गई है कि नेक अमाल जो हैं वो पोशीदा तौर पर बजा लाएं, नेक अमल जो हैं वो छुपा छुपा के करें। तो तज़किरतुल औलिया में एक शख्स बयान किया गया कि एक शख्स चाहता था कि वो लोगों की नज़र में बहुत काबिल एतमाद बने, और लोग जो हैं वो ये समझें कि ये शख्स तो बहुत नमाजी है और बहुत परहेज़ी है और बहुत पाक पास है, मतलब नेक अमल करता है। और ये कि इस नीयत से वो लोगों के सामने नमाज़ पढ़ता था ताकि लोग ये समझें कि ये तो 5 वक्त का नमाजी है, अल्लाह ताला का नेक बंदा है। और इसीलिए वो लोगों के साथ जो नेकियां करता था वो भी लोगों की खुशनुदी हासिल करने के लिए करता था, ना कि इसलिए कि अल्लाह ताला उसके साथ खुश हो। वो जिस भी गली में जाता और जिधर से भी उसका गुज़र होता, लोग पता है उसको क्या कहते? लोग उसको ये कहते कि ये शख्स तो बिल्कुल भी नेक नहीं है। सोचो, वो तो लोगों के सामने बहुत नेकी करके दिखाता था ना, नमाज़ें पढ़ता था, तो फिर लोग क्यों नहीं समझते थे कि वो नेक है? क्यों नहीं समझते थे आयशा? वो हर टाइम इसको दिखाता था जी, क्योंकि वो सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए करता था, और खुदा ताला तो देख रहा है ना सब। तो अल्लाह ताला ने लोगों को, देखो अल्लाह ताला भी लोगों के दिलों में डाल देता है, और इज़्ज़त कौन देता है? सिर्फ खुदा ताला। तो लोग उसको जो है वो बहुत झूठा इंसान समझते थे, हालांकि वो अपने आप को लोगों में नेक मशहूर करवाना चाहता था। फिर आखिर एक दिन क्या हुआ कि उसके दिल में ख़याल आया कि मैं अपनी आखिरत क्यों बर्बाद कर रहा हूँ। खुदा जाने किस दिन जो है वो खुदा ताला उसको अपने पास बुला ले, और इसलिए इस बुरी आदत को वो छोड़ने के लिए तैयार हो गया, और उसने सच्चे दिल के साथ अल्लाह ताला से माफ़ी मांग ली और तौबा कर ली। और फिर क्या करने लगा कि जो भी वो नेक अमल करता था, बूढ़े लोगों की मदद करता था, बीमारों का हाल पूछता था जाके, जिसको भी जो ज़रूरत होती छुप छुप के वो सारे काम करता था। और इस तरह करने से उसमें ये पाक तब्दीली जो है वो आ गई, जो सिर्फ़ उसकी ज़ुबान तक की नहीं थी बल्कि उसके हर अमल में नज़र आती थी। और फिर उसने पता है क्या किया? उसने ये किया कि लोगों के सामने ख़ुद को गंदा दिखाने लग गया। लाइक ख़राब आदमी जो अच्छे काम नहीं करता, जो हर वक्त जो है वो नमाज़ें नहीं पढ़ता और इधर से उधर फिरता रहता है और किसी की मदद नहीं करता। मगर क्या हुआ कि जब वो गली से गुज़र के जाता था कहीं से, तो पता है लोग क्या कहते थे? लोग कहते थे ये तो बहुत नेक आदमी है। लोग क्यों कहते थे नेक आदमी है? बताओ उसको क्यों? वो तो सबके सामने बुरे काम करता था। जी काशफा? क्योंकि वो नेक काम छुप छुप के करता था। जी, क्योंकि वो नेक काम जो है वो छुप छुप के करता था, और लोगों को जब लोग ये देखते हैं कि ये खुदा ताला की रज़ा के लिए ये काम कर रहा है, तो खुदा ताला भी इस बात को जो है वो लोगों के सामने ज़ाहिर कर देता है कि ये आदमी कितना नेक है। और इस बात का ये है मकसद भी है कि कबूलियत जो है वो असल में जब भी जो आप काम करते हो वो आसमान से नाजिल होती है। और नेक लोग और जो औलिया कराम थे, जो अल्लाह के नेक बंदे थे, वो भी अपने अमाल ऐसे ही पोशीदा रखते थे,
اور دوسروں کے سامنے ان کو ظاہر نہیں کرتے تھے. ہاں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آپ دوسروں کے سامنے اگر کرتے ہیں تو اس کا مقصد کیا ہونا چاہیے تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے سیکھیں. آپ کو اپنی چیزیں شیئر کرنی چاہیے ہے نا, جو غریب بچے ہیں جن کے پاس کچھ نہیں ہے. تو اس طرح کیا ہوتا ہے کہ دوسرے امیر لوگ ہیں ان میں بھی دینے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. لیکن بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کی نیت پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. اگر آپ یہ سوچ کے کوئی کام کرتے ہو کہ اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہوگا تو پھر وہ کام اللہ تعالیٰ بھی اس کا آپ کو ریوارڈ دے گا. لیکن اگر آپ لوگوں کی خوشنودی, لوگوں کو خوش کرنے کے لیے کرو گے پھر تو اللہ تعالیٰ خوش نہیں ہوئے گا نا. تو کیا سیکھا آپ نے آج کی اسٹوری سے؟ کافی آپ نے کیا سیکھا؟ میں نے سیکھا ہے کہ چھپ کے اچھا کام کرنا چاہیے, کیونکہ کب آپ لوگوں کے سامنے کرو گے تو پھر تم تو ان لوگوں کے لیے دکھانے جا رہے کہ میں تو بہت نیک ہوں, لیکن اللہ میاں کو تو نہیں دکھا رہے کہ میں نماز پڑھتا ہوں. جی بالکل. اور منیب آپ نے کیا سیکھا؟ میں نے سیکھا کہ آپ پہ سارے کو شو نہیں ضروری کرنا. کیا اس سے آپ پوری دن نماز پڑھتے ہو, کھائند ہوتے ہو بہت زیادہ. جی جو بھی آپ مین چیز ہے وہ آپ کی نیت ہے کہ آپ وہ کام کس لیے کر رہے ہو, ہے نا. اس بات کا یہی مطلب ہے نا کہ آپ چھپ چھپ کے لوگوں کی مدد کرو, کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو غریب ہوتے ہیں لیکن ان کی ایک سیلف رسپیکٹ بھی ہوتی ہے نا, اور وہ ہرٹ ہوتے ہیں کہ لوگ یہ سمجھیں گے کہ یہ تو بھیک مانگنے والا ہے یا یہ غریب ہے. تو اس لیے آپ ان لوگوں کی سیلف رسپیکٹ قائم رکھنے کے لیے ان کو اگر آپ چھپ چھپ کے کچھ دیتے ہو تو خدا تعالیٰ بھی اس سے خوش ہوتا ہے. ہمارا آج کا سوال ہے ان سارے بچوں کے لیے جو ہمیں MTA پر دیکھ رہے ہیں, ان کے لیے یہ سوال ہے کہ وہ شخص جو اپنے اعمال لوگوں کو دکھا کے کرتا تھا اس نے کیوں نیک عمل اپنانے شروع کر دیے اور کیوں اپنے کام جو ہیں وہ چھپا کر کرنے شروع کر دیے. میں اپنا سوال ایک دفعہ پھر دہراتی ہوں کہ وہ شخص جو لوگوں کو اپنے اعمال دکھا کر کرتا تھا اس نے کیوں ایسا کرنا چھوڑ دیا اور اپنے نیک عمل جو ہیں وہ چھپانے شروع کر دیے. اور آج کچھ کوئی شیئر کرے گا؟ کافیہ نے نظم سنانی ہے. بتاؤ تمہیں کیا چاہتا ہوں, وہ بندہ مگر میں خدا چاہتا ہوں. جزاک اللہ. اور آج کسی نے کچھ سنانا ہے؟ سوسن نے کوئی سٹوری سنانی ہے آج؟ چلو سوسن اب سٹوری سنائے گی. ایک دفعہ عید کا دن تھا اور ایک بچہ, سارے بچے نے اچھے کپڑے پہنے ہوئے تھے اور ان کو اچھے کھانا بھی ملا تھا اور اچھے کھلونے بھی ملے تھے, لیکن ایک بچہ بینچ پہ اکیلے بیٹھا تھا, رو رہے تھے. اور پھر پیارے نبی وہاں پہ تھے اور دیکھ رہے تھے ایک بچہ وہ رو رہا تھا, تو وہ ان کے پاس بیٹھے تھے اور اس سے پوچھا کہ آپ کیوں رو رہے ہو. تو پھر اس نے کہا تھا میری امی ابو اللہ میاں کے پاس چلے گئے ہیں اور اب میرے پاس کوئی اچھے کپڑے یا کھانا نہیں ہے. تو پھر پیارے نبی نے اس کو گھر لے جایا اور انہوں نے اس کو اچھے کپڑے اور کھلونے اچھے اور کھانا بھی دیا تھا, اور وہ دوسرے بچوں کے ساتھ کھیل سکتا تھا. تو جی جزاک اللہ. دیکھا آپ نے کیا سیکھا اس اسٹوری سے؟ عائشہ آپ نے کیا سیکھا؟ میں نے سیکھا کہ آپ کو ساروں کو مدد کرنی چاہیے. جی دوسروں کو, جو غریب بچے ہیں ان کا بھی دل کرتا ہے نا کہ وہ عید والے دن اچھے کپڑے پہنے, ٹوائز سے کھیلیں. تو اگر آپ کو اللہ میاں نے دیا ہے تو آپ کو شیئر کرنا چاہیے نا. اب باری ہے ای میل کی. ہمیں فیصل آباد پاکستان سے طوبہ سحر اور اصلاح ترب نے بھیجی ہے ای میل, اور انہوں نے کہا ہے کہ انہیں ہمارا یہ پروگرام بہت پسند ہے. جزاک اللہ بیٹے آپ کا. اس کے علاوہ ہمیں شمائلہ انور نے بھیجی ہے
اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ اسٹوری ٹائم بہت شوق سے دیکھتی ہیں اور وہ 5 سال کی ہے، اور یہ کہ انہوں نے ایک ڈرائنگ بنا کے بھیجی ہے ہمیں. آپ نے دیکھا کتنی اچھی ڈال بنائی ہے اور اوپر سٹارز بنائے ہوئے ہیں. جزاک اللہ بیٹے آپ کا. اس کے علاوہ ہمیں کینیڈا سے اطہر، عروسہ، شکیل اور عقیل نے بھیجا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ان کی ساری فیملی ہمارا یہ پروگرام دیکھتی ہے اور ان کو یہ پروگرام بہت پسند آیا ہے. جزاک اللہ آپ سب کا. آپ ہمارا پروگرام دیکھتے ہیں اور ہمیں فیڈ بیک دیتے ہیں. ہمیں اسی طرح ای میل کرتے رہیں. وہ سارے بچے جو ہمیں MTA پر دیکھ رہے ہیں وہ بھی ہمیں ای میل کر سکتے ہیں، ہمیں خط لکھ سکتے ہیں. ہمارا ای میل ایڈریس ہے storytime@mta.tv اور ہمارا پوسٹل ایڈریس ہے اسٹوری ٹائم MTA انٹرنیشنل 16 کرسٹن ہال روڈ. ہمارا پوسٹ کوڈ ہے SW18 5QL لنڈن UK. اس کے علاوہ آپ یہ پروگرام کسی بھی وقت یوٹیوب کے اوپر دیکھ سکتے ہیں. آپ یوٹیوب کے اوپر جا کے ٹائپ کیجئے MTA آن لائن 1 اسٹوری ٹائم، MTA آن لائن 1 ون ورڈ اینڈ دین اسپیس اسٹوری ٹائم. اگلے ہفتے ہم پھر ایک نئے پروگرام کے ساتھ آئیں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.